بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم، السلام علیکم۔ آج آپ کے کامن سینس کا، جنرل نالج کا ایک چھوٹا سا ٹیسٹ لیا جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے اور انجوائے کریں تو ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے۔ تمام سوالوں کے جواب دینے کے لیے آپ کے پاس ہے، یو ہیو اونلی 7 سیکنڈ۔ آپ کوشچن کے آنسر دے سکتے ہیں کمنٹس کی صورت میں۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں سوال نمبر 1۔ وہ کون سا جانور ہے جس کی گردن نہیں ہوتی؟ جواب ہے مینڈک۔ اگلا سوال ہے، دنیا میں سب سے پہلی کون سی فصل کاشت کی گئی تھی؟ جواب ہے جو کی کاشت کی گئی تھی، جو کی فصل کاشت کی گئی تھی۔ اگلا سوال ہے، کس نبی کے بال ایک فرشتہ کاٹتا تھا؟ وہ کون سے نبی ہیں جن کے بال کاٹنے کے لیے فرشتہ آیا کرتا تھا؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام۔ اگلا سوال ہے، کون سا نبی حکیم اللقمان کے استاد تھے؟ وہ کون سے نبی تھے جو حکیم اللقمان کے استاد تھے؟ جواب ہے حضرت داؤد علیہ السلام۔